زرعی یونیورسٹی فیصل آباد کے ڈائریکٹریٹ آف فارمز کے زیر اہتمام ثقافتی روایات سے ہم آہنگ دیسی گڑ میلہ 2023 کا انعقاد ہوا، جس میں روزمرہ کھانے پینے کی خالص اشیاء کے فروغ کی ضرورت پر زور دیا گیا۔ گڑ میلہ 2023 وائس چانسلر ڈاکٹر رانا اقرار احمد خان اور ڈائریکٹریٹ آف فارمز کے سینئر ٹیوٹر ڈاکٹر شوکت علی کی کاوشوں کا نتیجہ تھا۔ اس موقع پر دیسی گڑ، شکر، دیسی چینی کے اسٹالز کے علاوہ طلباء و طالبات کے تفریح طبع کے لیے کھانے پینے اور دیگر اشیاء ضروریہ کے اسٹالز سجائے گئے، جو کہ شرکاء اور طلباء و طالبات کی توجہ کا بھرپور مرکز رہے۔ وائس چانسلر ڈاکٹر اقرار احمد خان کا کہنا تھا کہ روزمرہ اشیاء ضروریہ میں خالص پن ناپید ہو کر رہ گیا ہے، بالخصوص کھانے پینے کی اشیاء، پھلوں اور سبزیوں میں زہریلی کھادوں کے استعمال کی وجہ سے مختلف قسم کی بیماریاں جنم لے رہی ہیں، اس لیے فی زمانہ خالص اشیاء کی دستیابی وقت کی ضرورت ہے۔ بہت اچھا لگا، بہت اچھی کاوش ہے یونیورسٹی آف ایگریکلچر فیصل آباد کی، اور اس طرح کی ہیلدی ایکٹیویٹیز جو ہے نا وہ آرگنائز ہوتی رہنی چاہیے۔ نئے جو ہماری جنریشن ہے ان لوگوں کو پتہ چلتا ہے کہ کس طرح کی جو ہے ہماری ثقافت تھی، کون سی چیزیں جو ہے ہمارے پاس موجود ہیں، اور اس لیے بھی بہت اچھا ہے کہ خالص چیزیں ہیں۔ گڑ میلے میں طلباء و طالبات کی کثیر تعداد موجود تھی، جو کہ میلے سے بھرپور لطف اندوز ہوئے۔ اس موقع پر رنگا رنگ ثقافتی پروگرامز بھی پیش کیے گئے، جن میں طلباء و طالبات نے اپنے اپنے فن کا جادو جگایا۔ پہلی دفعہ یہاں آیا ہوں اور بہت اچھا ہے، یہاں پر گڑ کے میلے کے ساتھ بہت انجوائمنٹ بھی ہو رہی ہے اور بچے بہت انجوائے کر رہے ہیں۔ آج یونیورسٹی آف ایگریکلچر فیصل آباد میں گڑ میلہ فیسٹیول ہو رہا ہے، اور ہم نے اپنے گلگت بلتستان کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے گلگت اسٹال لگایا ہے، جس میں ہم نے ڈفرینٹ گلگت کے ٹریڈیشنل فوڈس کو ڈسپلے کیا ہوا ہے، اور ہم بہت انجوائے کر رہے ہیں۔ طلباء و طالبات کا اس موقع پر کہنا تھا کہ یہ میلہ معلوماتی ہونے کے ساتھ ساتھ غیر نصابی سرگرمی کا بہترین ذریعہ ہے۔ زرعی یونیورسٹی فیصل آباد ہے، یہ ہر قسم کی جو ہے ہماری جو ثقافت ہے اس کو ایک ریپرزینٹ کرتی ہے۔ اسی طرح میں اور میری ٹیم جو ہے وہ یونیورسٹی کے جو نیزہ بازی ٹیم ہے، گھوڑوں والی ٹیم ہے، اس کو ہم ریپرزینٹ کرتے ہیں، اور یہ آج گڑ میلے کے موقع پر ہمیں یہ کلچر جو ہے ریپرزینٹ کرنے کا موقع ملا۔ ہم نے جو کہ گڑ میلہ کا انعقاد کیا گیا یونیورسٹی آف ایگریکلچر فیصل آباد کی طرف سے، یہاں بہت سے ایسی پرفارمنسز ہوئی ہیں جو ہمارے کلچر کو پروموٹ کرتی ہیں، اور بہت سے اسٹال لگے ہیں جو کہ ہمارے کلچر کو پروموٹ کرتے ہیں، اور ایک اسٹال ہمارے ڈپارٹمنٹ کی طرف سے بھی لگایا گیا تھا، جس میں مٹی کے برتنوں کی کلیکشن تھی، جو کہ مطلب ہر جو اسٹال ہے وہ کسی نہ کسی طرح ہمارے کلچر کو پروموٹ ہی کرتا ہے۔ تو بہت اچھا لگا یہاں میلے میں آ کے، مختلف قسم کے ڈانسز، کلچر ڈانسز، اور بچے جو تیار ہوئے کلچر ڈریسز پہنے۔ شرکاء اور طلباء و طالبات نے بہترین انتظامات اور رنگا رنگ پروگرامز پیش کرنے پر زرعی یونیورسٹی انتظامیہ کو خراج تحسین پیش کیا۔ زرعی یونیورسٹی فیصل آباد کے زیر اہتمام لگایا جانے والا یہ گڑ میلہ ثقافتی روایات کو اجاگر کرنے کے ساتھ ساتھ طلباء و طالبات کے لیے تفریح طبع کا باعث بھی بنا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد نسیم شاہ، N4 نیوز، فیصل آباد۔
We'll be right back.